बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन कराम, कल अवाम पर रात गए एक शब खून मारा गया और फिर आपने देखा कि ज़रदारी का पैसा जीत गया, पाकिस्तान हार गया। और उस सब के बाद कल परवेज़ इलाही जो हैं वो अक्सरियत होने के बावजूद वो वज़ीर आला ना बन पाए। हमदा शहबाज जो हैं वो कल 179 वोट हासिल उन्होंने किए और परवेज़ इलाही ने 186 वोट हासिल किए। लेकिन उस सब के बावजूद हमदा शहबाज जो हैं उनको एक साजिश के तहत वज़ीर आला बना दिया गया। कल रात उन्होंने 8 बजे तकरीबन हल्फ लेना था, लेकिन वो सारा मामला जो है वो लेट होता चला गया। फिर उस सब के बाद उन्होंने आज सुबह 8 बजे हल्फ लिया और वो अचकन जो उन्होंने पहनी। अब उस सब के बाद नाज़रीन कराम, सुप्रीम कोर्ट ने अभी जो फ़ैसला सुना दिया है, तारीख़ी फ़ैसला इस वक्त सामने आ रहा है, जो मैंने आपके सामने रखना है कि नून लीग जो है उनका एक बड़ा पटवारियों का आप कह लें कि जो एक रवाज है कि ये बहुत जल्द रसगुल्ले खा लेते हैं और फिर बाद में इनका हासमा जो है वो भी ख़राब हो जाता है। तो उस सब के बाद सुप्रीम कोर्ट ने लंका ढा दी है हमदा शहबाज पर और अब नए वज़ीर आला जो हैं वो चौधरी परवेज़ इलाही बनने जा रहे हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, जो बड़ी अहम समाअत हुई है आज सुप्रीम कोर्ट में। और जो तकरीबन 2 बजे के बाद ये फ़ैसला आप देख भी लेंगे, जो भी आपके सामने मैं बहुत सारी चीज़ें जो है वो क्लैरिफाई कर दूंगा। और उस सब के बाद सुप्रीम कोर्ट से जो बड़ी खबर आई है, इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट इस वक्त सामने आ रही है और वो तमाम चीज़ें मैंने आपके सामने रखनी है। और उस सब के बाद जो डिप्टी स्पीकर हैं उनके खिलाफ अब कौन सा बड़ा लाएअमल देने जा रहा है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट जो है वो डिप्टी स्पीकर को क्या सज़ा सुना सकती है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझना। ये तमाम डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन कराम, तरतीब से चलते हैं, तमाम चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। कल की प्रोसीडिंग से बात शुरू हुई और डिप्टी स्पीकर जो हैं वो कल इजलास चेयर कर रहे थे। ज़ाहिर है जो स्पीकर पंजाब असम्बली हैं वो तो वज़ीर आला के उम्मीदवार थे। तो सबके बाद हुआ ये कि परवेज़ इलाही जो हैं वो ज़ाहिरी तौर पर उन्होंने 186 वोट हासिल किए, हमदा शहबाज ने किए 179 वोट हासिल। अब वज़ीर आला तो बनना चाहिए था परवेज़ इलाही को, लेकिन एक साजिश थी, पूरी एक साजिश रचाई गई और हमदा शहबाज को वज़ीर आला बनाया गया। रजीम चेंज ऑपरेशन है तो ये ऑपरेशन चलता रहेगा। हर जगह जिन्होंने इमरान खान को निकाला है वो इतनी जल्दी इमरान खान को वापस नहीं आने देंगे। और यही सारी सूरत हाल फिर चली। आसिफ अली ज़रदारी जो है वो चौधरी शुजात के घर जाते रहे, 3 से 4 दिन लगातार वो गए और 5-5, 6-6 घंटे वो मुलाकातें करते थे। चौधरी शुजात जो हैं उनके वो कदमों में गिरते थे, कहते थे कि यार परवेज़ इलाही जो है वो हमारा उम्मीदवार बन जाए, हम इमरान खान के ज़रिए वो उम्मीदवार ना बने, हमारा वज़ीर आला बन जाए, हम उसको सपोर्ट करेंगे। लेकिन परवेज़ इलाही और मौलाना इलाही ने साफ साफ इनकार कर दिया कि अगर वज़ीर आला बनूंगा तो इमरान खान के ज़रिए ही बनूंगा। चौधरी शुजात ने हुआ किया क्या, बतौर पार्टी हेड उन्होंने एक खुफिया लेटर जो है वो डिप्टी स्पीकर दोस्त मज़ारी को लिखा और वो लेटर दोस्त मज़ारी तक पहुंचा और उसने वोटिंग के बाद वो लेटर लहरा दिया और एक रूलिंग दी कि एक पार्टी हेड ने अहकाम जारी कर दिए हैं कि जी जो काफ लीग के 10 वोट हैं वो हमदा शहबाज को जाने चाहिए। परवेज़ इलाही के जो वोट पड़े हैं, लिहाजा डिप्टी स्पीकर जो है उसने उसको मुस्तरद कर दिया और यूँ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट थे वो 176 हो गए, हमदा शहबाज के वोट हो गए 179 और हमदा शहबाज को वज़ीर आला बरकरार रख दिया गया डिप्टी स्पीकर की जानिब से। अब ये सारी प्रोसीडिंग नाज़रीन कराम हो गई, हमदा शहबाज जो है वो वज़ीर आला बन गया। लेकिन कल का वज़ीर आला का जो इंतखाब हुआ ये जश्न इंतहाई आर्जी है। मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने कल भी आपको बताया था रात की वीडियो में कि इंतहाई ये जश्न आपका आर्जी है। रसगुल्ले आप वक्त से पहले ना खाएं। सुप्रीम कोर्ट जो है वो जो फैसला सुनाने जा रही है, जो समाअत हुई उसका हवाल मैं आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन कराम, डिप्टी स्पीकर की रूलिंग गैर आईनी है, मैंने कानूनी टेक्निक्स आपके सामने रखनी है। सुप्रीम कोर्ट ये फैसला कलअदम करार देगी और अब नया इलेक्शन नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट एक नया हुक्म सादर करेगी कि परवेज़ इलाही जो है वो कल के इलेक्शन के तहत वो वज़ीर आला बन जाएंगे और हमदा शहबाज जो है वो वज़ीर आला नहीं रहेंगे। यह आपको मैं बड़े बबांगे दहौल और क्लैरिफाई कर रहा हूँ सिचुएशन को, अब तक की जो सूरत हाल इस वक्त मुझे नज़र आ रही है। अब मैं ये क्या क्यों रहा हूँ ये ज़रा आपने समझना है। अब ज़रा कानूनी टेक्निक्स आपके सामने रखता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो सामने जो आया और हमदा शहबाज जो है उसकी अचकन फट चुकी है, वक्त से पहले फट गई है। ज़रा स्क्रीन के ऊपर कुछ चीज़ें मैं आपके सामने चलवाता रहता हूँ, आप उसको पढ़ते भी रहिएगा, मैं आपके सामने वो चीज़ें जो है वो क्लैरिफाई भी करता। सुप्रीम कोर्ट का फैसला तो बहुत इंपॉर्टेंट है, उससे पहले आपने कानूनी टेक्निक समझनी है,
پھر آپ کو فیصلہ سمجھ آئے گا کہ سپریم کورٹ اب کہنا کیا چاہ رہی ہے اور حمدہ شہباز وزیر اعلیٰ نہیں رہے۔ اب یہاں پر ناظرین کرام جو آئینی اور قانونی ماہرین ہیں، جب ہم نے ان سے بات کی اور ہم نے اس حوالے سے پوچھنے کی کوشش کی کہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ جو ہے وہ آئینی ہے یا غیر آئینی، تو اس پر ہمیں یہ پتہ چلا کہ مسلم وقاف کے ووٹ مسترد کرنے کی رولنگ کو جو جتنے بھی قانونی ماہرین ہیں انہوں نے غیر آئینی قرار دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ اسمبلی کے رولز آف بزنس کے تحت کسی بھی معاملے پر رولنگ دینے کا اختیار صرف اسپیکر کے پاس ہے، ڈپٹی اسپیکر یہ نہیں کر سکتا۔ سپریم کورٹ نے قاسم سوری کی قومی اسمبلی میں رولنگ کو اس بنیاد پر غیر آئینی قرار دے کر مسترد کر دیا تھا۔ اب یہاں پر ڈپٹی اسپیکر ہیں تو یہاں پر بھی رولز آف بزنس کے خلاف یہ ساری اس کے خلاف ورزی ہے، تو سپریم کورٹ اس رولنگ کو مسترد کر دے گی، اس فیصلے کو معطل کر دے گی، اور اس کے بعد ڈپٹی اسپیکر کی جانب سے ایک اور آئینی ذمہ داری پوری نہیں کی گئی۔ انہوں نے جلدی میں نتائج کا اعلان کر کے اجلاس ملتوی کر دیا، جبکہ قائد ایوان کا اعلان جو آئینی تقاضا ہے وہ کیا ہی نہیں گیا، اور اس پر بھی کئی قانونی ماہرین نے اسے غیر قانونی قرار دے دیا ہے۔ ممتاز قانونی ماہر فیصل چودھری نے یہ کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے قاسم سوری کے رولنگ کے معاملے میں تفصیلی فیصلے میں یہ کہا گیا تھا کہ ڈپٹی اسپیکر کو رولنگ دینے کا اختیار بالکل نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے آئین کے آرٹیکل 134 کے تحت الیکشن کروانے کا حکم دیا تھا، جس کے مطابق جتنے اراکین موجود ہوں گے وہ ووٹ کاسٹ کریں گے، اور اگر ایوان میں موجود اراکین کے ووٹوں کو شمار نہیں کیا جاتا تو وہ واضح طور پر توہین عدالت ہے۔ یہ ذرا آپ میں سمجھنا ہے کہ توہین عدالت لگ رہی ہے۔ دوست مزاری کے اوپر کم از کم سب سے کم بھی سزا ہوگی، ڈپٹی اسپیکر کو توہین عدالت کی کارروائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کی سزا جو ہے وہ نااہل بھی ہو سکتے ہیں اس سارے معاملے کے اوپر۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ڈپٹی اسپیکر کو ووٹ مسترد کرنے کا اختیار نہیں ہے، وہ صرف ووٹ کو شمار نہ کرنے کا اختیار رکھتے ہیں، لہٰذا ووٹوں کو مسترد کر کے بھی انہوں نے اپنے اختیارات کو تجاوز کیا ہے، اور ڈپٹی اسپیکر نے نہ صرف غیر آئینی اور غیر قانونی کارروائی کی ہے بلکہ اختیارات سے بھی تجاوز کیا ہے، جس کے نتائج انہیں بھگتنا پڑیں گے۔ اور اگر آپ بات کرتے ہیں بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب کی، پاکستان میں بڑا نام ہے ان کا، کہ آئین کا جو آرٹیکل 63A ہے اس کا پہلا حصہ پارلیمانی پارٹی ہے اور دوسرا پارٹی سربراہ کے اختیار پر ہے۔ کاف لیگ کے 10 میں سے 10 ارکان نے چودھری پرویز الہی کو ووٹ دیا۔ رن آف الیکشن میں مقابلہ پرویز الہی جیت چکے ہیں، اور اعتزاز احسن نے واضح طور پر کہا کہ صالح حسین ایک طرف اور مونس الہی دوسری طرف ہو چکے ہیں، اور واضح رہے کہ آئین کے آرٹیکل 63A کے مطابق کسی رکن پارلیمنٹ کی انحراف کی بنیاد پر نااہل قرار دیا جا سکتا ہے۔ یہاں پر پارلیمانی پارٹی کا نام لیا گیا ہے، پارٹی ہیڈ کا نام بالکل نہیں لیا گیا، تو پارلیمانی پارٹی کا ہیڈ جو ہے وہ پرویز الہی ہے، تو چودھری شجاعت کا لیٹر جو ہے وہ غیر قانونی ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ اب یہ خط جو ہے وہ چودھری شجاعت سے گلے پڑ سکتا ہے۔ اب اگر تھوڑی سی اور چیزیں جو ہے وہ آپ کو میں کلیریفائی کر دیتا ہوں۔ اسد رحیم جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ دوست مزاری نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو بالکل ہی غلط سمجھا۔ انہوں نے بتایا کہ یہ بدقسمت دن ہے کہ واضح قانون کو توڑ مروڑ کر پیش کر کے لوگوں کو 10 اپریل کی صورتحال پر واپس لے جایا گیا ہے، جس دن سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد منظور ہوئی تھی۔ اور انہوں نے کہا کہ دوست محمد مزاری کا فیصلہ اسی طرح مکمل طور پر غیر قانونی ہے جیسے قاسم سوری کا اپریل کا فیصلہ تھا۔ آرٹیکل 63A پارٹی سربراہ کی بجائے واضح طور پر پارلیمانی پارٹی کی ہدایت کے مطابق ووٹنگ کا کہتا ہے۔ اب میں نے قانونی ماہرین کی رائے آپ کے سامنے رکھی، ٹیکنیکس آپ کے سامنے رکھی۔ اب سپریم کورٹ نے بڑا اہم فیصلہ کر دیا۔ جو آج سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی، پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ رات کے کل عدالتوں میں گئی اور عدالت میں گئی وہ رولنگ کے خلاف جو ڈپٹی اسپیکر نے دی۔ اب یہ معاملہ بڑا انٹرسٹنگ ہوتا چلا جا رہا ہے، اور سپریم کورٹ کے باہر لوگوں کی بڑی تعداد موجود تھی، پروٹیسٹر موجود تھے، لوگ دروازے کھٹکھٹا رہے تھے انصاف کے لیے، کھولو عدالتیں۔ اسی طرح سے جس رات عمران خان کو نکالا گیا، آج اسی طرح سے حمدہ شہباز جس سازش کے تحت آیا اس کو اس سازش کے تحت بالکل باہر اٹھا کر پھینکنا ہے۔ عوام وہاں پر پہنچی، عوام کا غم و غصہ دیکھ لیا گیا ہے، مس کیلکولیشن ہو گئی ہے، اور اب پاکستان بننا ہے یا پاکستان نے سری لنکا بننا ہے، یہ فیصلہ بند کمروں میں ہو گیا ہے کہ پاکستان کو مکمل تباہی کی طرف لے کر جانا ہے۔ اب یہاں پر ناظرین کرام سپریم کورٹ نے بڑا اہم فیصلہ جاری کر دیا۔ ذرا آپ اسکرین کے اوپر اس کو دیکھیں کہ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کی رولنگ سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں پی ٹی آئی اور کاف لیگ کی دائر درخواست پر سماعت ہوئی، اور اس سماعت میں ہوا یہ کہ ناظرین کرام چودھری پرویز الہی کی جانب سے ایڈوکیٹ عامر سعید راں
نے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں درخواست دائر کی تھی اور درخواست میں حمدہ شہباز ڈپٹی اسپیکر اور چیف سیکرٹری کو فریق بنایا گیا اور اس معاملے میں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے چودھری پرویز الہی کی درخواست پر سماعت کی۔ سپریم کورٹ کے بینچ میں جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب شامل تھے اور سماعت کے دوران جسٹس اعجاز الحسن نے ریمارکس کیے کہ پارٹی سربراہ پارلیمانی پارٹی کی ڈائریکشنز کے خلاف ورزی پر رپورٹ کر سکتا ہے۔ ایک چیز کہ پارٹی سربراہ پارلیمانی پارٹی کی ڈائریکشن کے خلاف ہوگا۔ اب دوسرا یہ کہ جمہوری روایت یہی ہے کہ پارلیمانی پارٹی طے کرتی ہے کہ کس کی حمایت کرنی ہے کس کی نہیں کرنی۔ یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ پر استفسار کیا اور انہوں نے کہا کہ ڈپٹی اسپیکر نے جو رولنگ دی ہمیں یہ بتائیں کہ یہ بات کس پیرے میں لکھی ہے اور ہم ڈپٹی اسپیکر کو ذاتی حیثیت میں سننا چاہتے ہیں وہ کل کے الیکشن کا تمام ریکارڈ لے کر آئیں اور 2 بجے سب کو حاضر ہونا ہوگا۔ حمدہ شہباز کو بھی نوٹسز جاری ہو گئے ہیں، اٹارنی جنرل کو بھی نوٹسز جاری ہو گئے ہیں، چیف سیکرٹری کو نوٹسز جو ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں۔ یہ سب کے سب آج عدالت میں پیش ہوں گے اور پھر اس کے بعد چیف جسٹس نے کہا کہ حمدہ شہباز کے خلاف کا جو حلف ہے اس سے کچھ نہیں ہوتا، آئین کی روح سے فیصلہ کرنا ہوگا اور ڈپٹی اسپیکر آ کر ہمیں بتائیں کہ کس پیرے میں یہ بات لکھی گئی ہے اور ہم ان کو سننا چاہتے ہیں۔ اب یہاں پر ناظرین کرام ڈپٹی اسپیکر نے جو رولنگ دی، آئین کے خلاف رولنگ دی، وہ سارا معاملہ جو ہے وہ خود چیف جسٹس مان رہے ہیں۔ اب سننا ہوگا دوسری پارٹی کو کہ انہوں نے کس پیرے کے تحت رولنگ دی ہے، کیونکہ 2 حصے ہیں۔ اب یہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی چلی جا رہی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی سماعت پر اب 2 بجے یہ سماعت ہوگی۔ 2 بجے دیکھیں گے کہ فیصلہ کب آتا ہے، آج آئے گا کل آئے گا اور کس کس کو سنتی ہے سپریم کورٹ۔ تو یہ ہیں تمام ڈیٹیل جو کہ آپ کے سامنے رکھتی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اس چینل کا بھی اپنے لازمی خیال رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔